بسم اللہ الرحمن الرحیم، روزے کی حالت میں یعنی روزہ رکھ کر صابن، سیمپو یا اسی طرح کی کوئی اور چیز استعمال کرنا، مثال کے طور پہ غسل کے وقت کوئی صابن استعمال کرتا ہے، عورت ہے تو سیمپو استعمال کرتی ہے، یا بغیر غسل کے بھی ایسے ہی وضو کے وقت منہ ہاتھ دھوتے ہیں، یا ایسے ہی کسی بھی وقت منہ ہاتھ دھونا چاہتے تھے، منہ دھونا چاہتے تھے تو سیمپو کا صابن کا استعمال کر لیے، تو اس سے کیا ہے، کوئی دقت ہے یا کیا مسئلہ ہے، روزہ ہوگا یا نہیں؟ جواب یہ ہے کہ یہ بلا کراہت استعمال کرنا جائز ہے، چاہے آپ چہرے پہ استعمال کریں، منہ پہ لگا کے صابن یا سیمپو لگا کے منہ صاف کریں، دھوئیں چہرہ، یا پھر آپ جو ہے سر پہ لگائیں، جسم پہ لگائیں یا جسم کے کسی حصے پہ لگائیں، کوئی حرج نہیں، کوئی قباحت نہیں، مرد کے لیے بھی یہی حکم ہے، عورت کے لیے بھی یہی حکم ہے، یعنی بلا کراہت روزے کی حالت میں سیمپو کا استعمال کرنا، صابن کا استعمال کرنا جائز ہے، کوئی قباحت نہیں ہے، چاہے آپ دن میں ایک بار استعمال کریں یا 50 مرتبہ استعمال کریں، بہرکیف اللہ تعالیٰ سمجھنے کی توفیق دے، آمین یا رب العالمین۔